अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं हाज़िर हुआ हूँ अयूब एग्रीकल्चर रिसर्च के शोबा एग्रोनॉमी में। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं हाफ़िज़ मोहम्मद अकरम साहब और इनसे हम एक पौधा जिसका हम सुनते आ रहे हैं स्टीविया का, उसके बारे में थोड़ी सी मालूमात लेंगे कि ये पौधा इन्होंने काश्त करवाया था और वो किन किन बीमारियों के लिए मुफीद है और उसके क्या क्या फ़ायदे हैं और उसका कौन सा मौसम है, और ये इन अयूब रिसर्च वाले उसके बीज कितने में प्रोवाइड करते हैं और उसके पौधे कब और कितने में आप लोगों को मिल सकते हैं। स्टीविया पौधा जो है ये इसका ओरिजिन जो है वो ब्राज़ील और पैराग्वे है। तो इसका पत्ता जो है वो इंतहाई मीठा है, चीनी से 16 गुना पत्ता इसका मीठा है। और जो इसमें स्टीवियोसाइड होता है जिसकी वजह से ये पत्ता मीठा होता है, तो वो चीनी से 250 से 300 गुना मीठा है। तो इस कदर अल्लाह ताला ने इसमें मिठास रखी है। तो लिहाजा दुनिया में तो बहुत सारी जो प्रोडक्ट्स हैं स्टीविया की वो सेल हो रही हैं, मिल रही हैं। तो जबकि पाकिस्तान में हमने इसको मुतारफ़ करवाया है, अभी ये पूरे पंजाब में नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में इसका तारफ़ तो हो चुका है। इसके हमने फार्मर डे भी किए, इसके जो है डिमॉन्स्ट्रेशन प्लॉट भी लगाए, रिसर्च भी की। तो अब ये है कि इसका असल में जो सीज़न है वो है पौधे बीज लगाने का सीज़न है नवंबर में। 15 नवंबर के बाद हम सीड जो बीज उसका जो है वो लगाते हैं ज़मीन में। तो इसकी नर्सरी तैयार हो जाती है जनवरी के आखिर तक। फिर फरवरी में हम इसको नर्सरी को खेतों में मुंतकिल करते हैं। उसके बाद ये 3 महीनों में इसके पत्ते इस्तेमाल के काबिल हो जाते हैं। फूल निकलने से पहले इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मिठास होती है। और फिर इसको हम जो है वो मई के महीने में पत्ते तोड़ लेते हैं और ऊपर से शाखों को काट देते हैं ज़मीन के ऊपर से, तकरीबन 3-4 इंच के ऊपर से। तो इसके बाद जुलाई अगस्त में ये दोबारा स्प्राउट करेगा, दोबारा फूट पड़ता है और फिर नवंबर के आखिर या दिसंबर के शुरू में दोबारा हम इसको काट लेते हैं। इस तरह साल में 2 कटाइयाँ हम इसकी ले सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। और पत्तों को फिर हम खुश्क करके उसको ग्राइंड करके तो इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी आप प्रोडक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। इस मिठास के अलावा इसमें अल्लाह ताला ने और भी बहुत सारी खूबियाँ रखी हैं। बहुत से मेडिसिनल फ़ायदे इसमें रखे हैं, जैसा कि ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में बड़ी मदद देता है। मैदे का इंतहाई आला इलाज है। और उसके अलावा ये बच्चों में रोटा वायरस का अटैक होता है तो वो बच्चों में लूज़ मोशन शुरू हो जाते हैं। तो रोटा वायरस के ख़िलाफ़ ये क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा करता है। इसी तरह इसमें चूँकि कैल्शियम ज़्यादा होती है, और भी मिनरल्स बहुत सारे हैं, लेकिन कैल्शियम चूँकि ज़्यादा है इसलिए दुनिया में बहुत सी प्रोडक्ट्स जो है उसमें ये इसको यूज़ करते हैं, जैसे कि टूथपेस्ट में डालते हैं। और इसी तरह से ये बच्चों और ख़वातीन को में कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए इसकी प्रोडक्ट्स बनाई जाती हैं और दुनिया में सेल हो रही है। तो इस तरह ये एक इंतहाई मुफीद पौधा है जिसको हम उगा के इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे हम एक तो अल्लाह करीम ने इसमें ये खूबी रखी है कि ये इतना मीठा होने के बावजूद ये 0 कैलोरी है। सही 0 कैलोरी है, इसलिए ये जो ज़ियाबीतस के पेशेंट्स हैं, डायबिटिक पेशेंट्स हैं, वो भी इसको बआसानी इस्तेमाल कर सकते हैं और उनको भी कोई इसका नुकसान नहीं होता। बल्कि लिटरेचर में तो लिखा हुआ है कि उसको मुफीद है, उसके लिए फ़ायदेमंद है। शुगर भी काफ़ी हद तक बेहतर हो जाती है, ठीक हो जाती है। तो इस तरह से इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। डॉक्टर साहब, मैं ये पूछना चाह रहा था आपसे कि इसकी सीडलिंग हो जाती है, तो इसके अलावा हमने ये भी सुना है कि इसकी कटिंग भी लग जाती है। तो बिल्कुल इसी तरह हाँ, सीड के अलावा इसकी कटिंग भी लग सकती है। जब हम पत्ते तोड़ लेते हैं नवंबर में, नवंबर के एंड में अगर पत्ते तोड़ लेंगे तो उसका कॉम्पल का 6 इंच का पोर्शन जो है वो उसका तने का, जी, उसको आप सीडलिंग के तौर पे लगा सकते हैं, कलम के तौर पे लगा सकते हैं।
تو اس سے یہ سیڈلنگ تیار ہو جاتی ہے. تو یہ قلم سے بلکہ جو ہے وہ زیادہ صحت مند سیڈلنگ بنتی ہے اور جلدی بن جاتی ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ اس کو سائنسی طریقہ جو ہے ٹیشو کلچر کا، ٹیشو کلچر سے بھی اس کو ہم ملٹیپلائی کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. اور ایک اور سوال آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اگر کسی کو اس کے بیج چاہیے ہوں تو وہ کب مل سکتے ہیں؟ بیج ایکچولی جو ہم پروڈیوس کرتے ہیں اس کا مری میں. صحیح ہے. عام میدانی علاقوں میں جو بیج پیدا ہوتا ہے اس میں اگاؤ کی جو طاقت ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. شرح کم ہوتی ہے، لہٰذا یہ نومبر میں ہی ہم سیڈ دیتے ہیں کیونکہ نومبر میں کے پہلے ہفتے ہم ادھر سے کلیکٹ کر کے لاتے ہیں. بالکل ٹھیک. جو فریش سیڈ ہوتا ہے اس کی 100% جرمینیشن ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. وہ نومبر میں ہم سے مل سکتا ہے. نومبر کی کے پہلے ہفتے میں سیڈ ہم کلیکٹ کرتے ہیں مری سے. صحیح ہے. اور اسی وقت پھر ہم دیتے ہیں کیونکہ یہ فریش سیڈ میں جرمینیشن جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے. تو یہ ہم اس کا ریٹ جو ہے وہ 200 روپے فی گرام اس کا ریٹ ہے. تو دنیا میں اس کا بے تحاشا ریٹ زیادہ ہے، اس کے مقابلے میں یہ انتہائی کم ریٹ ہے. اس کے علاوہ پودے جو ہیں وہ ہم فروری میں تیار پودے دیتے ہیں. پودا جو ہے ایک ہے پودا 25 روپے کا ہم پودا دیتے ہیں نرسری کا. تو اس کو آپ جو لگا سکتے ہیں. تو ایک بات انتہائی اہم ہے کہ پودوں کا ان کا موسم ہے، اسپیشل موسم ہے. اس کے علاوہ یہ پودے نہیں ہوتے، یہ پودے نازک ہوتے ہیں. تو جو لوگ جو مطلب پورا سال رابطہ کرتے رہتے ہیں، تلاش میں رہتے ہیں، ان سے یہ گزارش ہے کہ یہ سیزن میں، یعنی اگر آپ کو بیج چاہیے تو نومبر میں رابطہ کریں ایوب ریسرچ انسٹیٹیوٹ فیصل آباد کے شعبہ ایگرونومی سے. اور اگر پودے چاہیے ہوں تو آپ فروری کے شروع میں یا جنوری کے آخر میں وہ ہم سے رابطہ کریں تاکہ آپ کو پودے بھی مل سکتے ہیں، بیج بھی مل سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو سارا سال یہ نہیں لگ سکتے، نہ بیج لگ سکتے ہیں نہ پودے لگ سکتے ہیں. یہ بہت اچھا کیا آپ نے سر کہ آپ نے کلیئر کر دیا، کیونکہ بہت سارے لوگ ابھی ان دنوں میں ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے تھے پودوں کو کہ پودے ہمیں مل جائیں، ان کے بیج مل جائیں، لیکن ایسا کیونکہ یہ سیزنل پودے ہیں تو ان کا سیزن میں ہی بیج اور پودے ملتے ہیں. جی بھائی. تو سر یہ پوچھنا چاہ رہا تھا میں آپ سے کہ فیصل آباد میں اس کی کاشت ہو جاتی ہے؟ جی بالکل. فیصل آباد ہم تو ریسرچ ہی فیصل آباد میں ساری کر رہے ہیں. ہمارے فیصل آباد میں انتہائی بہتر اس کے لیے موسم ہے اور ٹھیک ہو جاتا ہے. ویسے تو ہم نے پورے پنجاب کے 10 اضلاع میں اس کی کاشت کی تھی. صحیح. اس کی ریسرچ کی تھی. جی. تو زیادہ تر جو ہے بھی ماڈریٹ علاقے جو ہیں، لاہور ہے، قصور ہے، سیالکوٹ ہے، چکوال ہے، پنڈی ہے، ان علاقوں میں زیادہ اچھی اس کی جو ہے وہ پیداوار ہو جاتی ہے. فیصل آباد میں بھی اتنی ہی اچھی ہو جاتی ہے، لیکن یہاں پہ سیڈ جو بنتا ہے وہ اس کا اگاؤ بہت کم ہوتا ہے، نہیں ہوتا. اس کے علاوہ یہ باقی یہ صدرن پنجاب میں بھی بہاولپور، خانیوال، بہاولپور میں بھی ہم نے تجربات کیے ہیں، خانیوال بھی کیے ہیں، لئیے بھی کیے ہیں، وہاں بھی ہو جاتا ہے، لیکن یہ پھر 4-5 سال تک نہیں چلتا. جو دوسرے علاقے ہیں وہاں پہ اگر اس کو سنبھال کرتے جائیں ایک دفعہ لگانے کے بعد یہ 5 سال تک اس کا چل سکتا ہے اور سال میں 2 کٹائیاں آپ لے سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. تو جب کہ یہ صدرن پنجاب میں یہ پھر مشکل ہو جاتا ہے، ایک دفعہ اس کی کٹائی لینے کے بعد جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. ناظرین اب ہم آپ کو اسٹیویا کے فیلڈ میں لے کے جائیں گے، وہ پودے دکھاتے ہیں جہاں پہ ڈاکٹر صاحب نے کاشت کیے ہیں. ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں اسٹیویا پلانٹ کے گارڈن میں، اور یہ آپ کے سامنے اسٹیویا کے پودے لگے ہوئے ہیں میرے بالکل ساتھ، آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ بالکل اس وقت اس کی جو کراپ ہے وہ بالکل تیار ہے. تو یہ ہو سکتا ہے اسی ویک میں اس کے پتے اتار لیے جائیں یا نیکسٹ ویک میں. تو یہ اسٹیویا کا پودا ہے. تو اس کا میں آپ کو ایک پتا دکھاتا ہوں. یہ بالکل اس طرح کا یہ دیکھیں پودا ہے. بہت زبردست، واقعی بہت میٹھا پودا ہے. تو ناظرین آج ہم نے کوشش کی ہے آپ کو اسٹیویا کے بارے میں انفارمیشن دینے کی،
اور جو گورنمنٹ کا حکومت پنجاب کا موقف تھا وہ آپ تک پہنچانے کی کوشش کی ہے. ڈائریکٹر صاحب سے آپ کی ملاقات کروائی ہے. تو اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا اور ریکویسٹ کروں گا اپنے ناظرین سے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری مفید معلومات سے بھری ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. اور اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر اور لائک ضرور کریں. بہت شکریہ. ہو جانے